مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی اس تعلیمی نشست میں میں ڈاکٹر افروز عالم ایسوسیٹ پروفیسر ڈپارٹمنٹ آف پولیٹیکل سائنس خیر مقدم کرتا ہوں. آج کا موضوع ہے پلیٹو کا سیاسی نظریہ. ہمیں اس بات کو سمجھنا ہوگا کہ ابھی تک کے سیاسی نظریات کی جو شروعات ہے, جو آغاز ہے, وہ یونان سے ہوتی ہے, کیونکہ یونان نے جو مفکرین پیدا کیے اس میں سقراط, افلاطون اور ارسطو کا ایک بڑا نام آتا ہے. دوسری چیز ہمیں یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ جس کسی بھی فلسفی کا اس کا سیاسی نظریہ سمجھنا ہو تو اس کی ذاتی زندگی کو سمجھنا ضروری ہے, کیونکہ جس حالات میں وہ ہوتا ہے, جس طرح کے حالات سے وہ پیش ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں اس کی زندگی کو اس طرح سے متاثر کرتی ہیں کہ اس کے خیالوں پہ بھی اس کا اثر دیکھنے کو ملتا ہے. پلیٹو, جسے ہم افلاطون بھی کہتے ہیں, اس کی ذاتی زندگی کیسی تھی؟ ذاتی زندگی میں ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ وہ کون سے سیاسی حالات تھے, وہ کون سے ذاتی حالات تھے, وہ کون سے سماجی حالات تھے جس میں افلاطون پلا بڑھا اور جس نے اس کے خیالات کو زیادہ متاثر کیا. افلاطون ایتھنس میں پیدا ہوا 427 BC میں. اس کے فادر ارسٹن, جو ایک بہت ہی مشہور اور عزت ماب شہری تھے, افلاطون کے پیدائش کے چند سالوں بعد ہی ان کا انتقال ہو گیا. افلاطون کی والدہ نے دوسری شادی کر لی. ان کے شوہر کا نام پیریل ایمپس تھا, جو ایک بہت ہی اچھے گھرانے سے آتے تھے اور سیاسی خاندان تھا, جس کا اس زمانے کے سیاسی جو حکمران تھے اس میں کافی ان کی پہنچ تھی, ان کا کافی انفلوئنس تھا. تو اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ افلاطون جس ماحول میں پیدا ہوا تھا وہ سیاسی بیدار, ایک بیداری کا ماحول تھا. اس کے خاندان کے سارے لوگ ایتھنس کی حکمرانی میں شامل تھے. شروعاتی دور میں افلاطون نے کئی ساری چیزوں کا خواب دیکھا. اس نے سوچا کہ میں بھی بڑا ہو کر کے ایتھنس کی سیاسی زندگی میں حصہ لوں گا, اس کے سیاسی امور میں حصہ لوں گا. لیکن جیسے جیسے وہ بڑا ہوا, جس طرح کی وہاں کے حالات ہوئے ایتھنس کے, اس نے اس کی سوچ پہ کافی گہرا اثر ڈالا. ہم دیکھتے ہیں کہ ارسطو جو ہے 20 سال کی عمر کے بعد وہ اپنے استاد کے قریب آتا ہے, جس کا نام ہم سقراط جانتے ہیں. سقراط اس زمانے میں کافی مشہور اور معروف مفکر ہوا کرتا تھا. ادھر ادھر جانا, ادھر ادھر گھومنا, لوگوں سے بات کرنا اس کا ایک عادت سی تھی. اس کی کوششیں ہوتی تھی کہ سچ کو جانا جائے, سچ کیا ہے, کیونکہ وہ اس زمانے کے رسم و رواج, جو روایتیں چلی آ رہی تھیں, اس کی پرکھ انسان کی ذہن عقل کی بنیاد پہ کرنا چاہتا تھا. جو چیز عقل کی بنیاد پہ صحیح نہیں, اس کو وہ صحیح نہیں مانتا تھا. اس کا طریقہ مکالموں کا تھا, لوگوں سے بات چیت کرنا, عام رائے جاننا, ان سے سمجھنا بوجھنا, تاکہ وہ کسی خاص نتیجے پہ پہنچے, سچ کو جانے, حقیقت کو سمجھے. اور یہ ادا اس زمانے کے جو نوجوان تھے ان کو کافی اثر ڈال رہی تھی. انہی سب چیزوں سے متاثر ہو کر کے افلاطون نے بھی شاگردی جوائن کی سقراط کی. سقراط اس زمانے میں کافی مشہور تھے. ان کے بارے میں کہا گیا کہ وہ لوگوں کے پاس جا رہے ہیں. اس زمانے میں ایک جمہوری حکومت قائم ہوئی, اور جس نے سقراط پہ الزام لگایا کہ سقراط جو ہے ادھر ادھر جاتے ہیں, ایتھنس میں گھومتے ہیں, جو ایتھنس کے نوجوان ہیں ان کو گمراہ کر رہے ہیں. دوسرا الزام لگایا کہ اس ایتھنس کی جو خدا ہے ان کی وہ پرستش نہیں کرتے. تیسرا سقراط پہ یہ الزام لگایا کہ وہاں ایتھنس کے قوانین کو وہ نہیں مانتے. ان تینوں الزام ان کے اوپر لگائے گئے, اور فائنلی یہ ان کو ایک موت کی سزا سنائی گئی ان کی. یہ بات کافی ناگوار گزری افلاطون کو. اس نے کہا کہ ایتھنس کی جمہوریت میں ہے جو سب سے دانشور انسان ہے وہ سقراط ہے, اور اس کے ساتھ وہاں کی جمہوری حکمرانوں نے اس طرح سے پیش آتے ہیں. ہمیں اس بات کو ذہن میں رکھنا ہوگا کہ اس زمانے کی اس جمہوری حکومت کا جو یہ فیصلہ رہا, وہ اس نے افلاطون کے ذہن کو کافی منتشر کیا. افسردہ جہاں افلاطون نے جمہوریت کی خیالات سے اپنے آپ کو ترک کر دیا. وہ کہتا ہے کہ جمہوریت ایک غفیر کی حکمرانی ہے,
ایک نااہلوں کی حکمرانی ہے، یہ بدعنوانیوں پہ قائم ہے۔ تو دوسرا جو ایونٹ، جو بات افلاطون کے زندگی میں رہی، وہ سقراط کا اس کی زندگی میں آنا، سقراط کے خیالات کو اس کی سوچ پہ اثر ہونا، یہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے سمجھنے کے لیے، اس کے آگے آنے والی سیاسی فکر کو سمجھنے کے لیے۔ دوسری حالات جو افلاطون کے زندگی میں آئی، وہ ایک پلپنیشن وار، جو اسپارٹا اس وقت کے شہری مملکت اور ایتھنز دوسرا جو شہری مملکت کے بیچ میں ہوئی تھی، جس کی شروعات 431 بی سی سے لے کر کے 404 بی سی تک چلی، وہ حالات تھے ایتھنز کا اس جنگ میں مبتلا ہونا، اور افلاطون کا ایک ڈائریکٹ تجربہ ہونا، یہ اس کی سوچ پہ کافی اثر ڈالتا ہے۔ کیونکہ جنگ کے حالات میں، اس جنگ کے دوران جو ایتھنز کا کمان سنبھال رہے تھے، وہ اس وقت کے مشہور جنرل جو ایتھنز کی طرف سے لڑ رہے تھے پیریکل سے، وہ بھی ان کے سوتیلے والد پیریلمپس کے دوست ہوا کرتے تھے، تو ان کا ایک ڈائریکٹ تجربہ تھا، اور افلاطون نے بھی اس جنگ میں حصہ لیا، لیکن وہ اس سے بھی افسردہ ہو گیا، کیونکہ کوئی بھی طور طریقے اس جنگ میں نہیں شامل کیے گئے، ذاتی مفاد پہ لڑائی، خون خرابہ، یہ اسے بالکل پسند نہیں آئی۔ تیسری جو چیز تھی، جو اس کے زندگی میں جو سب سے اہم حالات تھی، وہ اس زمانے کے جمہوری حالات۔ ایتھنز لگاتار اپنی سیاسی شناخت کے لیے لڑائی کر رہا تھا۔ اس زمانے میں ہم آپ کو بتا دیں کہ 404 میں ایک سال کی جو حکومت وہاں پہ 30 ظالموں کی جو قائم ہوئی تھی، اور جو ایک کٹ پتلی حکومت تھی اسپارٹا کے ذریعے، اس میں جو اس کے حکمران تھے، جو اس کے خود کے خاص مامو کریٹیاس اور چار میٹس وہ تھے، وہ اس سے ان کا دوسرا تجربہ ہوتا ہے کہ ان کی خود کے اپنے مامو، جو دو مامو تھے چار میٹس اور کریٹیاس، اس 30 ظالمانہ حکومت کے حصہ تھے۔ ایک سال تک یہ حکومت چلی، 403 میں یہ حکومت کو ہٹا دیا گیا، کیونکہ اس زمانے میں ایک انقلاب ہوا، جس وہاں کی جو جمہوری طاقتیں تھیں انہوں نے ان 30 ظالموں کے خلاف شروع کیا تھا، فائنلی وہاں کی جمہوری حکومت آئی۔ جمہوری حکومت نے بھی اس طرح کی دانشوری نہیں دکھائی جس طرح کی امید پلیٹو کو ہوا کرتی تھی، اس کے ذہن میں جس طرح کا تصور تھا ایک مملکت کا، وہ تصور پہ جمہوری حکومت بھی خری نہیں اتری۔ تو دونوں کی ناراضگی ذہن میں تھی، ایک تو جمہوری طریقے کی حکومت، اور دوسری ظالمانہ طریقے کی حکومت، دونوں سے اس کی ایک الگ طرح کی چڑھ ہو گئی تو اس کے ذہن میں تو۔ اور جو تیسری، ہم نے اس سے پہلے ایک ہم نے اس پہ بحث کی تھی کہ سقراط کے موت کا اس کے ذہن پہ گہرا اثر تھا، اور اس کا ہم اثر دیکھیں گے کہ جتنے بھی کتابیں افلاطون نے لکھی ہیں، اس میں سقراط کو ایک بہت بڑا کریکٹر دیتا ہے۔ وہ ایک مکالموں کی شکل میں تھی، جس میں سقراط وہاں ایتھنز کے شہریوں کے ساتھ مکالمہ کرتے ہوئے پائے جاتے ہیں، تو یہ چیزیں ان کے ذہن پہ کافی اثر کرتی ہیں۔ تو ہمیں یہ ماننا ہوگا، جیسے پہلا ہم نے کہا کہ سقراط کے ساتھ اس کے سرکل میں اس کو جوائن کرنا، دوسرا اس زمانے کے جنگ کے حالات، اور تیسرا سیاسی خاندان افلاطون کا تعلق ہونا، ان تینوں چیزوں کا افلاطون کے خیالات پہ کافی اثر پڑتا ہے۔ ہمیں ایک چیز اور جاننی ہے، لوگ کہتے ہیں کہ افلاطون صرف سقراط کے سرکل کا ایک حصہ تھا، کئی اور بھی شاگرد تھے سقراط کے جو ان سے ناراض تھے، اس دور کے حالات سے ناراض تھے، جیسے ایرسٹوفین، جیسے زینوفین، یہ دونوں شاگرد سقراط کے تھے، انہوں نے بھی سقراط کے اوپر کئی ساری کتابیں لکھی، لیکن جو مقبولیت افلاطون کی کتابوں کو ملی ہے وہ کسی اور کو نہیں ملی۔ پلیٹو کہتے ہیں، افلاطون وہ کہتے ہیں کہ آئی تھینک گاڈ دیٹ آئی بورن ایز گریک اینڈ ناٹ اے باربیرین، اے فری مین ناٹ اے سلیو، اے مین ناٹ اے وومن، اینڈ ابو آل آئی بورن ان دا ایج آف سقراطس۔ مانی میں اس بات کا خدا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ میں ایک گریک پیدا ہوا، ایک جنگلی نہیں، ایک آزاد شہری ہوا پیدا ہوا، ایک غلام نہیں، ایک مرد پیدا ہوا، ایک عورت نہیں، اور ان سب سے زیادہ مجھے اس بات کی مسرت ہے کہ میں اس دور میں پیدا ہوا جس دور میں سقراط ہوا کرتے تھے۔
جو اس طرح کے سکرات کا اثر ہونا کسی شاگرد پہ لازمی تھا جو اس طریقہ سکرات کا تھا لیکن ہمیں یہ جاننے کی ضرورت تھی وہ کس طرح کے خیالات سکرات کے تھے جس نے افلاطون کے ذہن کو سب سے زیادہ اثر کیا سکرات کے بارے میں چند باتیں ہو جائیں سکرات اس زمانے میں ہم نے ابھی کچھ دیر پہلے کہا تھا کہ ان کا کام تھا مکالمہ کرنا وہاں کے شہریوں کے ساتھ وہاں کے رسم و رواج اور روایتوں کے خلاف ایک بحث چھیڑنا تاکہ ہم ایک سچ پہ پہنچ سکیں سچائی کو جان سکیں نیکی کو جان سکیں ایک ایسے علم کو حاصل کریں جو قابل تبدیل نہ ہو جو مسلسل ہو جو مستقل ہو جس میں کبھی کوئی بدلاؤ نہیں آ سکے اس بات کو دیکھتے ہوئے جو اس کا طریقہ تھا وہاں کے ایک مشہور آدمی جس سے ہم اوریکلز آف ڈیلفی جانتے ہیں انہوں نے ایسے مذاق میں سکرات سے کہتا ہے سوکریٹس یو آر دا وائزسٹ مین آف دا گریک تم اس گریس کے سب سے دانشور ہو اور بہت ہی ماڈیسٹی کے ساتھ بہت ہی اطمینان کے ساتھ سکرات اس بات کا جواب دیتا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ میں گریس کا سب سے دانشور انسان ہوں لیکن میں کیوں ہوں ایسا کیونکہ میں گریس میں واحد ایک ایسا انسان ہوں جو یہ جانتا ہے کہ وہ کچھ نہیں جانتا تو یہ ماڈیسٹی ہے سکرات جو اپنے علم کے لیے جانا جاتا ہے سکرات جو اپنے مکالموں کے لیے جانا جاتا ہے سکرات ایک بہتر زندگی قائم کرنے کے لیے جانا جاتا ہے جو وہ نوجوانوں سے بات کرتا ہے لوگوں سے بات کرتا ہے وہ سکرات ایک ماڈیسٹی کے ساتھ کہتا ہے کہ میں کچھ نہیں جانتا آئی نو دیٹ آئی ڈونٹ نو اینی تھنگ سکرات کی جو سب سے اہم ہے جس نے بہت زیادہ اثر ڈالتا ہے پلیٹو کے اپنے خیالات پہ پہلا سکرات کہتا ہے کہ ورچو از نالج اور دوسرا آئیڈیل از ریئل تو پہلے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ورچو از نالج کیا ہے ورچو مینس نیکی اور نالج مینس علم تو کہتا ہے کہ علم ہی نیکی ہے اور نیکی ہی علم ہے اور دوسرا کہتا ہے آئیڈیل از ریئل جو مثالی ہے وہی حقیقی ہے تو ورچو از نالج کی بات کرتے ہیں اس نے کہا کہ دو طرح کے علم ہوتے ہیں پہلا وہ علم جو ہم روایتی طریقوں سے حاصل کرتے ہیں جس کی بنیاد رسم و رواج ہوتا ہے لوگوں کے عقیدے ہوتے ہیں دوسرا علم ہوتا ہے جو عقل کی بنیاد پہ قائم ہوتا ہے جس میں عقل ریزن امپورٹنٹ ہے جو کہتا ہے کہ جو وہ سارے علم جو رسم و رواج کی بنیاد پہ قائم ہو وہ سارے علم قابل تبدیل ہیں اس میں بدلاؤ آتی ہیں وہ ٹیمپروری ہوتے ہیں وہ مستقل نہیں ہوتی جیسے سماج بدلتا ہے روایات بدلتے ہیں رسم بدلتا ہے رواج بدلتا ہے علم ہی بدل جاتا ہے اور جو حقیقی علم ہے وہ کبھی تبدیل نہیں ہوتا تو جو عقل کی بنیاد پہ علم حاصل کیا جائے اس میں کبھی بدلاؤ نہیں آتا وہ ایگزامپل دیتا ہے دو طرح کی جیسے بیوٹیفل وہ اور بیوٹی جو تصور ہے خوبصورتی کا جو خوبصورت ہونے میں کافی فرق ہے بینگ اینڈ بیکمنگ جو خیال ہے جو تصور ہے ایک خوبصورتی کا وہ قابل تبدیل نہیں ہے لیکن جو چیز پریکٹس میں آتی ہے جو چیز اس کی شکل اختیار کرتی ہے بیوٹیفل کا وہ اس میں تبدیلیاں آتی رہتی ہیں جیسے ایک کرسی کا خیال ہونا اور ایک کرسی کا ہونا تو کرسی کے ہونے میں بدلاؤ ہوتے رہیں گے نئے نئے طریقوں کی کرسیاں آتی رہیں گی لیکن جو کرسی کا خیال ہے جو تصور ہے جو ذہن میں وہ نہیں بدلتا تو اس طرح کی جو باتیں کرتے ہیں کہ جو حقیقی جو ترک کی بنیاد پہ جو لاجک کی بنیاد پہ جو ریزن کی بنیاد پہ ایسی کوئی بھی علم جس کو عقل قبول نہیں کرتا ایسی کوئی بھی علم جسے ہم لاجک سے ثابت نہیں کر سکتے ہم اسے نہیں مان سکتے وہ سچ نہیں ہے وہ حقیقی نہیں ہے اور کوئی بھی علم اگر بدعنوانیاں پھیلاتا ہے یا اس کے ہونے سے سماج بہتر نہیں ہوتا خوشحال نہیں ہوتا تو وہ علم کا
کا نہ ہونا بہتر ہے، وہ علم حقیقی نہیں ہے، وہ ریئل نالج نہیں ہے. دوسرا جو ہے جو سقراط کا نظریہ تھا، آئیڈیل از ریئل، جیسے مثالی ہی حقیقی ہے، جو انسان کے خیال میں ہے، جو انسان کے روح میں ہے، جو انسان کے تصور میں ہے، وہ حقیقی ہے. کیونکہ روح انسان کو غلط اور گمراہ نہیں کر سکتی. جو انسان کی سوچ ہے، جو خیال ہے، جو ایک بہتر خیال ہے، جو نیکی کی بنیاد پر قائم ہے، وہی بہتر نظام دے سکتے ہیں. یعنی کہ اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ آئیڈیا جو تصور ہے اور جو مادہ، دونوں میں ایک طرح کا وہ ایک مکالمہ کرتا ہے، اور یہ پاتا ہے مکالمے میں کہ جو تصور اور مادے کا جو ایک انٹریکشن ہے، اس میں تصور زیادہ اہمیت رکھتا ہے، کیونکہ مادہ پوری طرح سے سچ کو ثابت نہیں کرتا، اور اس لیے وہ قابل تبدیل ہے، اور جو قابل تبدیل ہے وہ حقیقی نہیں ہو سکتی، کیونکہ حقیقت میں جو حقیقی ہے اس میں تبدیل نہیں کی جا سکتی، کیونکہ وہ مستقل ہوتا ہے، کیونکہ وہ سب کی بہتری کے لیے ہوتا ہے. یہ دو خیال، ورچو از نالج اور آئیڈیل از ریئل، یہ دونوں خیالوں نے افلاطون کو ذہن کو کافی متاثر کیا، اور ان دونوں خیالوں کو ایک بنیاد بتاتے ہوئے افلاطون اپنے سیاسی نظریے کو آگے بڑھاتا ہے. ہم یہ جان چکے ہیں کہ افلاطون جو ہے جمہوری نظام سے منتصر ہے، جسے کہتا ہے کہ یہ جم غفیر ہے، یہ نا اہلوں کی حکومت ہے، یہ کبھی بہتر حکومت نہیں دے سکتی. دوسرا، ہم یہ جان چکے ہیں کہ ظالمانہ حکومت بھی بہتر نہیں کر سکتی، کیونکہ اس کا ایک تجربہ 30 ظالم کٹ پتلی حکومت کا آلریڈی ہو چکا ہے، جس میں اس کے خود کے ماموں، دونوں ماموں کریٹیاس اور چارمیڈیز، جو موت کے گھاٹ اتار دیے جاتے ہیں جب جمہوری طاقتوں نے ایک انقلاب کیا ان کے خلاف 404 میں. یہ دونوں تجربے اس کو یہ بات کو کہتے ہیں کہ جو ہمیں دکھ رہا ہے، جو ایتھنس کے حالات ہیں، وہ حالات بہتر نہیں ہیں. ہمیں ایک بہتر سیاسی اداروں کو قائم کرنا ہے، بہتر زندگی قائم کرنی ہے، جو مشترکہ ہو، جو اخلاقی بنیاد پہ قائم ہو، جو اخلاقی معاشرے کو دیتا ہو. تو اس کا جو مقصد ہے افلاطون کا، وہ ایک طرح کا مثالی مملکت قائم کرنے کا ہے. اور مثالی مملکت مینس آئیڈیل اسٹیٹ، جو تب تک قائم نہیں ہو سکتا جہاں پر اگر وہاں پہ انصاف نہ ہو. اور انصاف کی بنیاد پہ قائم کرنے کے لیے ضروری ہو کہ جو وہاں کا حکمراں ہو وہ دانشور ہو، فلسفی ہو. مینس وائزسٹ مین شوڈ بی دا رولر آف ایتھنس آف این آئیڈیل اسٹیٹ، فلاسفر کنگ. اور فلاسفر کنگ کیسے پیدا ہوں گے؟ وہ کبھی اس طرح کے انہیریٹنس میں بلیو نہیں کرتا. یہ کوئی بھی شہری، کوئی بھی فلسفی حکمراں ملک کو وراثت میں نہیں ملتا، اس کو پیدا کیا جاتا ہے. اس کو ہم کیسے پیدا کرتے ہیں؟ ایک بہتر مثالی تعلیمی نظام کے ذریعے ہم پیدا کرتے ہیں. اور اس میں، اس مملکت میں جو مثالی مملکت ہے، اس کا نظام کو سمجھانے کے لیے یہ تین چیزیں ضروری ہیں. ایک، اس نظام میں انصاف کا ہونا، اس نظام میں ایک فلسفی حکمران کا ہونا، اس نظام میں جتنے بھی طبقات ہیں اس کو اپنے کام میں مہارت کا حاصل ہونا ضروری ہے. افلاطون کا سیاسی نظریہ جو انصاف پہ بنا، وہ اس زمانے کے جو انصاف کا نظریہ تھا اس کو ترک کرتا ہے. کیونکہ آپ کو ہم بتائیں کہ اس زمانے کا جو انصاف کا نظریہ تھا، جو انصاف کی بنیاد تھی، وہ رسم و رواج کی بنیاد پہ قائم تھی، جس میں ہم کہیں کہ جو ورڈ ہے ڈائکس، ڈائکس کا استعمال ہوتا تھا. یہ جو لفظ ڈائکس ہے وہ انصاف سے جڑا ہوا ہوتا تھا. اس کے معنی ہوتا ہے راست بازی. جو اس چیز کو مانتے تھے کہ رسم و رواج سے ڈائکس گاڈیس آف جسٹس ہوا کرتی تھیں ایتھنس کی، اس کے نظر رہتے ہوئے. اور آپ کو ہم بتائیں کہ سقراط کا آلریڈی اس وقت زمانے میں جو رسم و رواج تھے، وہ تب تک ان کو وہ نہیں ماننے کو تیار ہوتا تھا جب تک وہ عقل کی بنیاد پر ثابت نہیں ہو جاتے. تو اس مہم کو آگے بڑھاتے ہوئے سقراط کے افلاطون نے اس زمانے میں
اپنے سیاسی نظریے کو پیش کرتا ہے جو انصاف کہلاتا ہے. اس کی تین کتابیں جو اہم ہیں اس میں اس کو جاننے کی ضرورت ہے. پہلا ریپبلک جس کو جمہوریت ریاست بھی کہتے ہیں, دوسرا اسٹیٹس مین جس کو مدبر بھی کہتے ہیں اردو میں, اور تیسرا لاز قوانین اس کو کہتے ہیں. تو جو پہلی کتاب ہے ریپبلک اس میں اپنے انصاف کے نظریے کو قائم کرتا ہے جو اس مقصد سے لکھی گئی کہ کیسے ایک شہری مملکت میں ایک مثالی حکومت قائم کی جائے. اس لیے اس کتاب کو کہتے ہیں تحقیقی عدل, کنسرننگ جسٹس اس کتاب کا دوسرا نام بھی ہے. اور اس کتاب کی جو شکل ہے, جو طریقہ ہے, وہ جدلیاتی طریقہ ہے جس میں سقراط ایک مین کریکٹر ہے اور ایک مکالمہ کرتا ہے وہاں کے شہریوں کے ساتھ کہ انصاف ہے کیا, انصاف کسے کہتے ہیں. جب آپ ریپبلک پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ اس میں چار طرح کے نظریوں کے ساتھ سقراط وابستہ ہوتا ہے, ان سے مکالمہ کرتا ہے انصاف پہ. وہ اس طرح کا ماحول ہوتا ہے, وہاں کا ایک بہت ہی مشہور شہری سفالس اس کے گھر پہ ایک مکالمہ ہوتا ہے, وہاں پہ پوچھتا ہے سقراط کہ انصاف ہے کیا. سفالس کہتا ہے کہ انصاف سچ بولنے کو کہتے ہیں, اور دوسرا جو حقدار ہے اس کا حق کو ادا کرنا, یہی انصاف ہے. اس جواب سے سقراط مطمئن نہیں ہوتا, سفالت سے کہتا ہے کہ اس بیچ میں فرق کرنا مشکل ہو جائے گا کہ سچ کیا ہے اور حق کیا ہے, اور جب تک سچ اور حق کی بنیاد رسم و رواج پہ قائم ہوگی تب تک اس میں تبدیلیاں ہوتی رہیں گی. سفالت یہ سن کر کے کسی کام سے آگے نکل جاتا ہے. ان کے اولاد, ان کے بیٹے پولی مارکس نے اس بحث کو آگے بڑھایا. اس نے سفالس کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا, انصاف نہ صرف سچ بولنا اور حق کی ادائیگی ہے بلکہ اس بات پہ بھی منحصر ہے, اور اس بات کو بھی کہتی ہے کہ دوستوں کے ساتھ اچھا کرنا اور دشمنوں کے ساتھ برا کرنا, یہی انصاف ہے. اس جواب سے بھی سقراط مطمئن نہیں ہوتا. سقراط کہتا ہے کہ یہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے دوست اور دشمن میں فرق کرنا. اور دوسری بات, جو عدل اور انصاف کی بات کرتا ہے وہ کسی کے ساتھ برا نہیں کر سکتا, نہ وہ دوست اور نہ ہی دشمن, ان کے بیچ میں فرق نہیں کرتا. خیر, یہ دونوں شہری سفالس اور پولی مارکس مطمئن ہو جاتے ہیں سقراط کی جواب سے. پھر اس زمانے کے سوفسٹ تھنکر تھا ایک مفکر, تھریسی میکس کہتا ہے کہ انصاف جو طاقتور آدمی ہے اس کی مفاد کو کہتے ہیں, یعنی کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس. ایک سماج میں انصاف تب قائم ہوتا ہے جب وہ فورس کی بنیاد پہ قائم ہو, ورنہ انصاف جیسی کوئی چیز ہوتی نہیں ہے. جیسے وہ ایک مثلا وہ ایک بات کہتا ہے کہ ایک مملکت میں اگر قانون جو بنتا ہے, جو حکمراں اس زمانے کا قانون بناتا ہے, اگر وہ قانون پہ پنشمنٹ نہ دیا جائے تو کوئی بھی اس قانون کو نہیں مانے گا. تو اگر ایک انصاف قائم کرنا ہے تو کسی بھی قوانین کے پیچھے پنشمنٹ کا ہونا ضروری ہے, اور تبھی انسان جو ہے اس قوانین کو مانتا ہے, اور تبھی انصاف اور عدل قائم ہوتا ہے. تو جس کی لاٹھی اس کی بھینٹ, تو جس طرح کا وہ حکمراں ہوگا اسی طرح کا انصاف کا نظام ہوگا. اور جب تک ملک کے لوگ ڈریں گے نہیں وہاں کے قانون سے, تب تک انصاف قائم نہیں ہو سکتا. سقراط اس بات سے بھی مطمئن نہیں ہوتا. سقراط کہتا ہے ایک حکمراں کا کام حکومت کرنا ہے جو سب کی اچھائی کے لیے ہو, ایک خوشگوار زندگی دینے کے لیے ہو. ڈر پہ حکومت قائم کرنا ایک انصاف اور عدل کی بنیاد نہیں ہو سکتی. انصاف اسے کہتے ہیں جو نیکی کی بنیاد پہ قائم ہو, جو اخلاقیت کی بنیاد پہ قائم ہو, جو سب کا بھلا کرے, جو سماج میں رہنے والے لوگوں کو ایک مشترکہ اور بہتر زندگی دے سکے, ایک اخلاقی معاشرہ قائم کرنا. خیر, آگے بڑھتے ہوئے ایک دوسرے شہری ملتے ہیں جن کا نام ہے گلوکا. انہوں نے جو نظریہ پیش کیا انصاف پہ, وہ کہتے ہیں کہ انصاف فطری نہیں ہے. یہ مان لینا کہ ایک فطری سماج میں انصاف اپنے آپ قائم ہو جاتی ہے نہیں ہو سکتا. وہ کہتا ہے جسٹس از دا انٹرسٹ آف دا ویکر. سماج ویسا ہی ہے جہاں پہ سب کی لاٹھی اس کی بھینس ہے.
جس کے پاس طاقت اس کی حکومت اور جس میں سب سے زیادہ نقصان غریب مظلوموں کی ہوتی ہے، وہ ایک معاہدہ کرتا ہے، وہ معاہدہ اس بات کے لیے کہتا ہے کہ اس کی اپنی حفاظت ہو سکے۔ ایسے سماج سے وہ پریشان ہو جاتا ہے جس میں ایک انسان ظلم کرتا ہے اور پھر بھی بچ جاتا ہے، ایک انسان ظلم سہتا ہے اور سہتا ہی چلا جاتا ہے۔ کہتا کہ ایسے جب حالات آتے ہیں تو ہم ایک معاہدہ، ایک کانٹریکٹ کے ذریعے ہم جو ہے انصاف کو قائم کرتے ہیں۔ ایک کانٹریکٹ، ایک معاہدہ ہوتا ہے اس طاقتور کے ساتھ کہ اس طرح کے سماج ہو جہاں پہ کچھ باتیں ہم آپ کی مانیں، کچھ باتیں ہم اپنی مانیں جو شرائط کی بنیاد پہ قائم۔ سقراط جو مکالمہ کرتا ہے اس سے، وہ کہتا ہے کہ انصاف ایسا نہیں ہو سکتا۔ خیر زیادہ اس کو نہ چھیڑتے ہوئے گلاکوں کو کہتا ہے کہ انصاف کی بنیاد یہ نہیں ہو سکتی۔ افلاطون اپنی اس خطاب ریپبلک میں ان چار مختلف نظریات کو خارج کرتے ہوئے اپنے نئے نظریے کو پیش کرتا ہے جس کی بنیاد ہے ایک مثالی مملکت کو قائم کرنا۔ مزید جانکاری کے لیے آپ اس پتے پر رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ایک نئے عنوان کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے آداب۔